کوئی ہے آپ میں سے جو بغیر حساب کے جنت جانا چاہتا ہے؟ دعا کرو سب کو بغیر حساب کے لے جائے. حدیث کہتی ہے جو پانچ نمازیں باجماعت پڑھتا ہے پابندی کے ساتھ, کبیرہ گناہ نہ کرے, خون نہ بہائے, قتل و غارت نہ کرے, قیامت کے دن اس کے لیے جنت کے آٹھ دروازے کھول دیے جائیں. آپ نے بھی سنا ہے 50,000 سال کا قیامت کا دن ہے, سنا ہے کہ نہیں سنا ہے؟ لیکن حدیث کہتی ہے اس کا ایمان خوبصورت ہے, اس کا عمل خوبصورت ہے, اس کے لیے قیامت کا دن اتنا ہی ہوگا جتنا ظہر سے عصر تک کا وقت ہے. آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ پورے سرات سے گزر کے جانا پڑے گا, بال سے باریک ہے اور تلوار سے تیز ہے. اس لوگ سن کے کہتے اس کا مطلب ہے کہ اللہ کسی کو بھی نہیں لے جانا چاہتے, اب اس پہ چلیں گے کیسے؟ لیکن حدیث کا کہتی ہے قطر فی العین, اس لوگ اتنے اللہ کے پیارے ہیں وہ اس پرسرات سے کیسے گزرے گی؟ ایک لمحے کے لیے میری طرف دیکھے گا, آنکھ بند کی اور کھولی ہے, قطر فی العین, پل جھپکنے کی وقت جو ہے اتنے میں گزر چکے ہوں گے, لوک بجلی کی طرح گزر جائیں گے, ہوا کی طرح گزر جائیں گے. دھندی کے لیے تیار کیے گئے گھوڑے جو ہیں اس طرح وہ دوڑ کے اس طرح دوڑ کے گزر جائیں گے. وہ کا روکا اور کچھ ایسے جیسے سواریوں پہ ٹہلتے ٹہلتے جاتے ہیں, کچھ کبھی بیٹھیں گے کبھی کھڑے ہو کے گزر جائیں گے. کون؟ جنہوں نے شرک نہیں کیا ہوگا, جنہوں نے نیک اعمال کیے ہوں گے. اور میرے رب کے رحمت کتنی آسان ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے 70,000 لوگ بغیر حساب کے جنت جائیں, اور ہر ہزار کے ساتھ 70,000, 70,000 کو 70,000 میں ملٹی پلائی کرے کتنے بنتے ہیں؟ 4,90,00,000,000 لوگ ایک دوسرے کے ہاتھوں کو پکڑ کے ایک ہی دروازے سے, قلب ان کا عالم جتنا ہوگا اس میں یوسف ہوگا اور 33 سال کے گبرو جوان ہوں گے, وہ اب 37 و 37 ایک ہی دروازے سے اکٹھے جنت میں جائیں. کون ہے جن کا رب پہ توکل ہے, جو فال نہیں نکالتے؟ فال سے کیا مراد ہے؟ بدشگونی نہیں لیتے. گاڑی پہ نکلے ہیں, کالی بلی گزر گئی, اوف آج نہیں آفس جائیں گے, کالی بلی آ گئی, ارے اس کو سفید پینٹ کروا دے, اللہ کی مخلوق. اور ایک کبوا آج اوپر سے گزر گیا, بیٹھا کس میں؟ ابھی 8 میں. اور کیا ہوا؟ جنا کبوا اوپر سے گزرا, بھلا آپ نے آج تک کسی, چلو کسی مووی میں دیکھا ہو کہ کبا گاڑی کے نیچے سے اڑ رہا, کبھی سنا ہے؟ یہ بدسگونی لینے والے, یہ نہیں جو اس طرح کی باتوں سے پاک ہیں. ولا یسترقون, کسی وہ آج کل کی زبان پہ اگر میں ترجمہ کروں, کسی بنگالی باوے کے پاس نہیں جاتے, کسی جادوگر کاہن کے پاس نہیں جاتے, اور اپنے جسم کو ڈم نہیں لگاتے پتھر اور لوہے کو گرم کر کے. اللہ کے سورہ فرمائے 4 علامتیں ہیں جن کے اندر آئیں گے بغیر حساب کے جنت جائیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں بھی آسانی کی سکھائی ہیں. اللہ تعالی سہل الا ما جعلته سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا ويسر لنا امورنا. اے اللہ کوئی چیز آسان نہیں جس کو تو آسان کرے گا وہی آسان ہوگی. اللہ تو ہمارے غموں کو دل خوشیوں میں تبدیل کر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا بھی صحابی سے مقبول ہے, اللہ کے رسول کے صحابی سے, اللہم یسر لی جلیسا صالحا, اللہ مجھے دنیا میں ساتھی نیک عطا فرما, آسانیاں کرنے والا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا بھی کی, اللہم ازل لہ الارض وہون علیہ السفر, اے اللہ یہ جو سفر پہ جا رہے اس کی زمین سکیڑ دے, اس کا سفر آسان کر دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیمار کی بیمار کشتی کرتے ہوئے یہ دعا بھی پڑھی, اللہم انکر اقل حضر عجلو فیسر علی, اللہ میں اس کی موت قریب ہے تو اس کو تکلیف میں نہ ڈال, اس کے لیے آسانی کر دے.
اور اگر اس کی موت قریب نہیں ہے تو اللہ اس کو شفا دے دے. اور آپ نے وہ دعا بھی سنی ہوگی کہ جس کو دعائی استخارہ کہتے ہیں, جب انسان استخارہ کرتا ہے تو دعا پڑھتا ہے, فَيَسِّرْهُ لِي, وہاں بھی فرمایا کہ دعا کرنی چاہیے, اللہ میں جو مانگ رہا ہوں میرے لیے آسان کر دے.